अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू लाइबा हेल्थ टिप्स। लाइबा हेल्थ टिप्स में तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से खुश आमदीद। नाजरीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपकी खिदमत में एक नई वीडियो पेश करने जा रही हूँ जिसके इस्तेमाल से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन हज़रात ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो देर मत करें, मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मैंने आपकी सहूलत के लिए चैनल का लोगो लगा दिया है। वीडियो की राइट साइड पर आप उस पर क्लिक करेंगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा ताकि मेरी जितनी आने वाली वीडियोस हैं आप उसे आसानी से वॉच कर सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज जो हमारी वीडियो का उन्वान है आपने जान लिया होगा। व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके लिए बहुत अच्छा नुस्खा लेकर आई हुई हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी क्रीम बनाने का तरीका बताऊंगी। ये आम बाज़ार वाली तेज़ केमिकल्स की क्रीमों से लाख दर्जा अच्छा है, क्योंकि बाज़ार का जो लोकल क्रीम्स होते हैं उनके इस्तेमाल से आपका रंग चंद ही दिनों में गोरा और साफ़ तो हो जाता है, लेकिन वो आपकी स्किन को पतली कर देता है और डैमेज कर देता है कि उस पर कोई भी बीमारी जल्दी से असरअंदाज हो जाती है और आपको आए दिन पिंपल्स का मसला हो जाता है और स्किन बारीक होने की वजह से स्किन पर छाइयाँ भी ज़्यादा हो जाती हैं। डार्क सर्कल्स भी ज़्यादा हो जाते हैं आंखों की गिर्द, क्योंकि आपकी स्किन बहुत पतली हो जाती है और उसको थोड़ी सी तेज़ या गर्म हवा से भी स्किन को नुकसान उठाना पड़ता है। आप देखेंगे कि बाज़ार की क्रीम इस्तेमाल करने से कुछ लोगों की स्किन इतनी ख़राब हो जाते हैं कि वो ज़रूरत से ज़्यादा ही उनके चेक्स रेड नज़र आते हैं, तो एक एलर्जी की तरह हमें दिखाई देता है। तो इतनी तेज़ क्रीमों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये आपकी स्किन को तो वक्ती फ़ायदे दे देता है, लेकिन बाद में आपको ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। तो मैं जो आज आपको क्रीम बताने जा रही हूँ आप दोनों मौसमों में इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि गर्मी और सर्दी दोनों में आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों मौसमों में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी और इसके साथ साथ इस क्रीम में जो बाकी के फ़ायदे आपको मिलेंगे उससे ये है कि आपके तमाम चेहरे पर दाग धब्बे, ब्राउन तिल, ब्राउन स्पॉट्स होते हैं, तो इन तमाम मसाइल का इलाज डॉक्टर्स के पास भी नहीं होता। या तो आपको सर्जरी करवाने से फिनिश करवाना पड़ता है, लेकिन इस क्रीम से आपको इंशाल्लाह ताला ये फ़ायदा होगा कि आपके फेस के ब्राउन स्पॉट्स, एक्नी, डार्क स्पॉट्स और पिंपल्स के जो पुराने निशानात हैं वो भी इस क्रीम से चले जाएंगे। इस क्रीम के इस्तेमाल से आपको कोई नुकसान नहीं होगा और इसको छोड़ देने के बाद सबसे बड़ा इसका फ़ायदा बेनिफिट ये है कि आपका रंग जितना साफ़ होगा इसको छोड़ने के बाद आपका रंग वापस नहीं जाएगा, बिल्कुल उसी तरह बरकरार रहेगा। इस क्रीम को आप किसी फंक्शन में जाने से पहले 8-10 दिन पहले इस्तेमाल करें, या आगे ईद आ रही है तो अभी से इस क्रीम को बना लें और आज ही के दिन से इसे शुरू कर दें। रंग बहुत साफ़ और सफ़ेद हो जाएगा इंशाल्लाह। शर्त यह है कि इसका रेगुलर इस्तेमाल करें। इस क्रीम के इस्तेमाल से आपका कलर बहुत ज़्यादा फेयर हो जाएगा, आपको पार्लर जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और इसको दुल्हा और दुल्हन दोनों भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मर्द हजरात भी इसे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली इसको हम ब्राइडल क्रीम ही बोलते हैं, क्योंकि ये मोस्टली ब्राइडल को इस्तेमाल करना पड़ता है और इसका नुस्खा कम लोगों ने शेयर किया होगा, क्योंकि ब्राइडल्स जो है वो बाज़ारी क्रीमों का रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि उनकी स्किन ख़राब नहीं होना चाहिए, वो पहले से भी ज़्यादा खूबसूरत और सॉफ्ट होनी चाहिए। तो इसीलिए इनको केमिकल से पाक क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको चंद अच्छी और मयारी क्रीमों को मिला के उनके मिक्सचर से क्रीम बनाने का तरीका बताऊंगी। क्रीम बनाने के लिए आपको जो चीज़ें दरकार हैं वो नोट कर लीजिए। आपको 1 अदद स्टिलमेंट्स फ्रेकल्स क्रीम लेनी है। स्टिलमेंट्स क्रीम 2 तरह की होती है, एक फ्रेकल्स क्रीम है और दूसरा ब्लीच। आप इन दोनों में जो भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके चेहरे पर कोई दाग धब्बे वगैरह नहीं हुए, डार्क सर्कल्स नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप स्टिलमेंट्स ब्लीच क्रीम ले लीजिए, वो वाइटनिंग के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। और अगर आपके चेहरे पर डार्क ब्राउन स्पॉट्स या दाग धब्बे वगैरह हैं तो उसके लिए बेस्ट है कि वो स्टिलमेंट्स फ्रेकल ले लें। उसके बाद आप अच्छी क्रीम ले लें, या छोटी जो मैंने बताया है छोटी साइज़ का इतना ही ले लें। उसके बाद मेडिकल स्टोर से बेटनोवेट क्रीम मिल जाएगी 100 ग्राम। उसकी आपने छोटे ट्यूब लेना है, 100 ग्राम का ट्यूब लेना है, तो ये बेस्ट रहेगा। और जितनी मिकदार में आपने बेटनोवेट
لے لینا ہے اتنی ہی مقدار میں آپ نے ڈرموویٹ کریم بھی لے لینی ہے۔ ایک ایک عدد بیٹنوویٹ اور ڈرموویٹ دونوں میڈیکل سٹور سے خرید لیں۔ اگر آپ نے بیٹنوویٹ 100 گرام کا لینا ہے تو آپ نے ڈرموویٹ بھی 100 گرام کا لینا ہی پڑے گا۔ اس کے بعد آپ کو فارمولا کیپسولز چاہیے۔ آپ اس کو کبھی بھی کسی بھی آپ کو یہ کاسمیٹک شاپ سے ایزیلی مل جائے گا۔ اس میں چائنا اور پاکستانی دونوں کیپسولز مل جاتے ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ آپ کو چائنا کی کیپسولز مل جائیں، کیونکہ چائنا کی 2 کیپسولز یوز کرنے سے آپ کو فرق پتہ چل جائے گا۔ اگر پاکستانی لینی ہو تو 3 سے 4 عدد لے لیں۔ اب چلتے ہیں کریم کو بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ ایک باؤل لے لیں یا جار لے لیں جس کا منہ کھلا ہوا ہو، تاکہ آپ آسانی سے اس کو مکس کر سکیں۔ شیشے کا کوئی بھی چھوٹا باؤل مل جائے یا گھر پر موجود ہوگا، آپ اس کو سب سے پہلے آپ نے اس میں اسٹیلمنز فریکلز کریم کو ہاتھ کی مدد سے نکال لیں تو زیادہ بیسٹ ہوگا۔ تو سب سے پہلے باؤل میں فریکلز کریم کو نکالیں، پھر اچھی طرح سے مکس کریں۔ پھر اس کے اندر 1 عدد ارچی کا ڈالیں۔ آہستہ آہستہ اس کو اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد دوسری کریم ڈالیں۔ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ کریمیں ڈالتے جائیں۔ ایک ہی دفعہ ڈالیں گے تو آپ کا ٹائم بھی زیادہ لگے گا اور اچھے سے مکس بھی نہیں ہوگی۔ دونوں ارچی کریموں کو ڈالنے کے بعد اب آپ نے بیٹنوویٹ کو ڈالنا ہے۔ اب اس کے بعد ڈرموویٹ کو ڈال کے اس کو اچھی طرح سے مکس کر دیں۔ ان چاروں کریموں کو آپ نے اچھی طرح مکس کر کے ان کا مکسچر بنانا ہے کہ وہ بہت اچھے سے یکجاں ہو جائیں۔ تو ان میں جلد بازی نہیں کرنی، اس طرح سے آپ کی کریم خراب بھی ہو جائے گی اور آپ کو اتنا فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ تو آپ کوشش کریں کہ اس کو سلو سٹیپ بائی سٹیپ ان کو مکس کریں، اچھے سے مکس ہو جائیں۔ سب سے لاسٹ میں آپ نے فارمولا کیپسول جو ہیں ان کو سیزر سے کاٹ لیجئے گا۔ تھوڑا کاٹنے کے بعد کریموں میں اس کو ڈالنے کی کوشش کریں تاکہ آپ سے کیپسول ویسٹ نہ ہو۔ اس کو آپ اچھی طرح سے نچوڑ کے اچھا سا کاٹنے کے بعد اچھی طرح اوپر ڈال دیں اور اچھے سے مکس کریں۔ اس کے اندر تھوڑا سا پانی ہوتا ہے، اس لیے آہستہ آہستہ کریموں میں ڈال دیجئے۔ اس کے علاوہ ان کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا رنگ صاف ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے پر ایک گولڈن سی شائن بھی آ جائے گی۔ تو یہ کیپسول ہم اس لیے استعمال کر رہے ہیں، اور اگر آپ لوگ نہیں چاہتے تو کیپسول 1 عدد بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن اس کا استعمال آپ 2 سے 3 کر سکتے ہیں۔ تو 3 سے زیادہ بالکل استعمال نہ کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی چیز ایک لمٹ تک اچھی لگتی ہے۔ اب زیادہ لالچ میں پڑیں گے کہ کیپسول 5 سے 6 ڈالیں تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا، الٹا آپ کو نقصان ہوگا۔ پھر آپ کہیں گے کہ کریم سے فائدہ نہیں ہوا۔ اس لیے میری ریکویسٹ ہے کہ میں جتنی کوانٹٹی میں آپ کو چیزیں بتا رہی ہوں وہ اتنی ہی لے لیں اور اتنی ہی مقدار میں کریم بنائیں۔ تو اب میں آپ کو کریم بنانے کا طریقہ بتاؤں گی۔ کریم بنانے کے بعد جن ڈبیوں سے کریم نکالی ہے انہی میں آپ اس کو سیو کر سکتے ہیں۔ اب گرمیاں ہیں، آپ اس کو بنا کر فریج میں رکھ سکتے ہیں اور روزانہ رات کو منہ ہاتھ دھونے کے بعد آپ حسب ضرورت کریم لیں، اس کو ہاتھوں پر لگا کر رب کریں اور پھر اچھی طرح چہرے پر اپلائی کر دیں، اور صبح اٹھ کر تازہ یا ٹھنڈے پانی سے چہرہ دھو لیں۔ اور اگر آپ آفس جاتے ہیں یا کسی کام پر جاتے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ 2 ٹائم سٹارٹ میں اس کو یوز کر دیں، تو زیادہ بہتر نتائج آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ تو آفس پہ کام کرنے پہ جانے سے پہلے بھی آپ کریم کو لگا لیں، اور اگر آپ کو لگے کہ لگانے کے بعد آپ کو اس میں چکناہٹ نظر آ رہی ہے، آپ کا فیس زیادہ چکنا ہو گیا، تو آپ ٹیشو کی مدد سے اس کو تھوڑا سا اوپر سے صاف کر دیں، اس کی چکناہٹ ختم ہو جائے گی، زیادہ شائننگ کرے گی، اور چند ہی دن کے استعمال کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کا بہت اچھا ریزلٹ آپ کے ساتھ سامنے آئے گا۔ اور اگر آپ اس کو مسلسل استعمال کرتے رہیں گے تو آپ تمام بازاری تیز کیمیکلز والی کریموں کو چھوڑ دیں گے، جو کہ نہایت مہنگی بھی ہے۔ ان کو بنانے کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ بازار سے بھی آپ 400-500 کی کریم لے لینی ہے، لیکن اس پہ بھی آپ کا خرچہ اتنا ہی آئے گا۔ یہ کریم بھی آپ کا 1 مہینہ آسانی سے چل جائے گا۔ تو آپ کو دونوں طرف سے فائدے ہیں، آپ کی سیونگ بھی ہو جائے گی، اور سب سے بڑا فائدہ اور بینیفٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی سکن اس سے خراب نہیں ہوگی، اور یہ کریم جو ہے وہ
مرد حضرات اور عورتیں دونوں استعمال کر سکتی ہیں، کیونکہ کچھ کریمیں ایسی ہوتی ہیں کہ میلز جو ہیں وہ ڈے ٹائم پر نہیں لگا سکتے، لیکن یہ اس طرح کی کریم ہے کہ اس کو لگا کے یہ اسکن میں جذب ہو جاتا ہے اور یہ زیادہ شو بھی نہیں ہوگی، اور اگر اسے نائٹ میں لگائیں تو یہ زیادہ بیسٹ رہے گا۔ بنانے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے اور استعمال کرنے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے، خود بنائیں اور یوز کریں، اور مجھے کمنٹس میں مجھے بتائیں کہ میری برائڈل کریم کیسی لگی، اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ تو ویورز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کل ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔